اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الاسر پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتی ہوں. ہے اللہ کے نام سے ابتدا، وہ رحمان ہے رحمت بے بہا. مجھے عصر کے وقت کی ہے قسم کہ انسان خسارے میں ہے دم بدم. مگر لائے ایمان جو بھی کوئی، عمل نیک کر کے بنے متقی. صدا حق کی تلقین کرتے رہے، کیا صبر مالک سے ڈرتے رہے. صدا حق کی تلقین کرتے رہے، کیا صبر مالک سے ڈرتے رہے.